نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صدق الله العلي العظيم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحمي، مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب العالمين ہمیں نور قرآن پاک سے منور فرمائے، آمین. يسألونك عن الشهر الحرام، آپ سے حرمت والے مہینوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں. قتال فی، کہ اس میں جہاد کرنا کیسا ہے؟ حرمت والے مہینے چار ہیں، ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم اور رجب. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، قتال فیہ کبیر، اس میں جنگ کرنا گناہ ہے. وصد عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے روکنا. وکفر بھی، اور اللہ کے ساتھ کفر کرنا. والمسجد الحرام، اور مسجد حرام سے روکنا. واخراج اہلہ منہ، اور وہاں کے رہنے والوں کو باہر نکالنا. اکبر عند اللہ، اللہ کے نزدیک اس سے بڑا گناہ ہے. والفتنہ تو اکبر من القتل، اور فتنہ قتل کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے. بات یہ تھی کہ صحابہ کرام کا ایک لشکر حضور کے حکم پر ایک مقام پر جہاد میں مصروف تھا. جمادی ثانی، جمادی الاخرہ کے بعد رجب کا مہینہ ہوتا ہے. صحابہ کرام یہ سمجھے کہ چاند نظر نہیں آیا تو وہ یہ سمجھے کہ آج 30 جمادی ثانی ہے، رجب کا چاند نظر نہیں آیا، وہ جہاد میں مشغول رہے. لیکن بعد میں انہیں پتہ چلا کہ رجب کی آج پہلی تاریخ تھی اور چاند نظر آ چکا ہے. تو کافروں نے ملامت کی کہ رجب میں تم نے جنگ کی ہے، اور رجب کا مہینہ حرمت والا مہینہ ہے، اور اس میں جنگ کرنا یہ حرام ہے. تو صحابہ کرام نے حضور سے یہ مسئلہ پوچھا تو یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ ہاں، حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنا تو گناہ ہے، مگر صحابہ کرام نے یہ گناہ نہیں کیا، اس لیے کہ ان کو پتہ نہیں تھا، چاند انہیں نظر نہیں آیا، اور وہ سمجھے کہ یہ 30 جماعت ثانی ہے، تو جان بوجھ کر انہوں نے رجب سمجھ کر جنگ نہیں کی. اور کافروں کو جواب دیا گیا کہ تم اس معاملے کو اچھالتے ہو اور شور مچاتے ہو، اور تم نے جو حرکتیں کی ہیں یہ کیا جائز ہے؟ تم نے کیا کیا ہے؟ اللہ کے راستے سے روکا ہے، اللہ کے ساتھ کفر کیا ہے، مسجد حرام سے مسلمانوں کو عمرے سے روکا، مسجد حرام میں رہنے والوں کو ہجرت پر مجبور کیا، اور تم نے فتنے کیے ہیں، کفر پھیلایا ہے، شرک پھیلایا ہے. تو شرک اور کفر کا فتنہ یہ قتل کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے. اور صحابہ کرام سے تو یہ غلطی نسیان میں ہوئی، انہیں پتہ نہیں تھا کہ رجب کی پہلی تاریخ ہے. یہ ابتدائی حکم ہے، لیکن پھر بعد میں شریعت نے یہ اجازت دے دی کہ رجب ہو، کہ محرم ہو، کہ ذی قعدہ ہو، کہ ذی الحجہ ہو، جہاد اللہ کی عبادت ہے، اور یہ ان مہینوں میں کرنے میں کوئی حرج ہی نہیں ہے. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ، مسلمانوں کو یہ سمجھایا گیا کہ یہ کافر تم سے لڑتے رہیں گے، یہ مت سمجھنا کہ تمہارے دوست بن جائیں گے، اور ہمیشہ وہ تم سے جنگ کریں گے، یہاں تک کہ یردوکم عن دینکم، وہ تمہیں تمہارے دین سے پھیر دیں. ان استطاعوا، اگر وہ اس کی طاقت رکھیں. لیکن مسلمان دین میں پختہ ہیں، وہ دین سے پھرنے والے نہیں. بتایا گیا کہ جب تک تم اسلام نہیں چھوڑو گے یہ تم سے لڑتے رہیں گے، اور تم اگر اسلام چھوڑو گے تو تباہ ہو جاؤ گے. وَمَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ، اور جو اپنا دین چھوڑ کر، اسلام چھوڑ کر مرتد ہو جائے، فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرْ، اور کفر کی حالت میں اسے موت آ جائے، فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، تو یہی وہ لوگ ہیں کہ دنیا میں اور آخرت میں ان کے اعمال برباد ہو گئے. وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور یہی لوگ جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. اللہ ہمیں ایمان کی سلامتی نصیب فرما. ان الذین آمنوا،
بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، والذین ہاجروا اور انہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا فی سبیل اللہ اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اولئک یرجون رحمت اللہ یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کی رحمت سے امید رکھتے ہیں، اللہ انہیں ثواب دے گا، واللہ غفور رحیم اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ عبداللہ بن جحش جو لشکر لے کر گئے تھے اور رجب کی پہلی تاریخ کو انہوں نے جہاد کر لیا اور اس وقت اجازت نہ تھی، لیکن چونکہ انہیں پتا نہ تھا اور چاند کو انہوں نے دیکھنے کی کوشش کی، ان لوگوں کو چاند نظر نہ آیا، وہ 30 جماعت ثانی سمجھے، تو انہیں گناہ تو نہیں ہوگا، لیکن حضور سے یہ سوال کیا گیا کہ جہاد کا ثواب کیا انہیں نہیں ملے گا؟ تو ارشاد فرمایا گیا یہ لوگ وہ ہیں جو ایمان لائے ہیں، ہجرت انہوں نے کی ہے، اللہ کی راہ میں جہاد کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ انہیں اس کا ثواب عطا فرمائے گا۔ یسألونک آپ سے پوچھتے ہیں، عن الخمر والمیسر شراب اور جوئے کے بارے میں، قل اے محبوب آپ فرمائیے، فیہما اثم کبیر ان دونوں میں نقصان زیادہ ہے، ومنافع للناس اور لوگوں کے لیے کچھ فائدہ بھی ہے۔ فائدے سے مراد یہ ہے کہ بسا اوقات جوئے میں بغیر محنت کے بہت بڑی رقم ہاتھ میں آ جاتی ہے، واثمہما اکبر من نفعہما ان دونوں کا نقصان ان دونوں کے نفع سے زیادہ ہے، نقصان زیادہ ہے نفع کم ہے۔ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو شراب حرام نہ ہوئی تھی، جوا حرام نہ تھا، مگر کئی مسلمانوں نے جب یہ خیال کیا کہ نقصان زیادہ ہے تو انہوں نے اسے چھوڑ دیا۔ پھر پانچویں پارے میں یہ فرمایا گیا نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ، نماز کے اوقات میں وہ شراب سے باز آئے۔ ساتویں پارے میں پھر آیت نازل ہوئی اور شراب و جوئے کو ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا گیا۔ لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ چند سالوں پہلے ٹی وی پر ایک پروفیسر صاحب آئے اور وہ گفتگو کر رہے تھے شراب کے موضوع پر، اور انہوں نے یہ آیت کریمہ پڑھی اور کہنے لگے کہ قرآن نے تو یہ کہا ہے کہ نقصان زیادہ ہے نفع کم ہے، تو شراب پینے میں کوئی حرج نہیں ہے، جیسے سگریٹ میں نقصان زیادہ ہے نفع کم ہے، تو بس قرآن نے کہیں منع نہیں کیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ یعنی ابتدائی حکم کو لے کر یہ نہیں دیکھتے کہ یہ حکم بعد میں منسوخ ہو گیا اور ساتویں پارے میں واضح طور پر شراب کو حرام کر دیا گیا۔ انہی کے متعلق علامہ اقبال علیہ رحمہ نے کہا، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے شرور سے محفوظ فرمائے۔ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ وہ اللہ کی راہ میں کیا خرچ کریں، قُلِ الْعَفْوَ آپ فرما دیجئے جو ضرورت سے زائد ہے سب اللہ کی راہ میں دے دیں۔ اسلام کی ابتدا میں یہ لازم تھا کہ ضرورت سے زائد چیز کا اپنے پاس رکھنا حرام تھا اور اسے اللہ کی راہ میں دینا فرض تھا، لیکن بعد میں جب زکوٰۃ کے احکامات آ گئے تو اب 2.5% اللہ کی راہ میں مال دینا ہے، 1,00,000 میں سے 2,500 روپے اللہ کی راہ میں دے دیں گے، اور باقی مال اگر رکھنا چاہے تو شریعت کی اجازت ہے، مگر اب بھی افضل یہی ہے کہ ضرورت کا سامان اور ضرورت کا مال رکھے اور ضرورت سے زائد اللہ کی راہ میں دے دے۔ ذرا سوچیں کہ جب یہ حکم ابتدائی اسلام میں تھا تو صحابہ کرام نے اس پر عمل کیا، وہ صرف آج کا کھانا رکھتے اور باقی کوئی چیز نہ رکھتے، سب اللہ کی راہ میں دے دیتے۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم کیسے مسلمان ہیں کہ 2.5% زکوٰۃ دینے کی بات آتی ہے تو اس وقت بھی کئی مسلمان ایسے ہیں اس معاشرے میں کہ مکمل زکوٰۃ ادا نہیں کرتے۔ کذالک اسی طرح یبین اللہ لکم الآیات تمہارے لیے اللہ تعالیٰ آیتوں کو بیان کرتا ہے، لعلکم تتفکرون تاکہ تم غور و فکر کرو، فی الدنیا والآخرہ دنیا کے معاملات میں اور آخرت کے معاملات میں۔ ایک بات میں بتانا بھول گیا کہ پیچھے جوئے کا ذکر ہے، جوا کسے کہتے ہیں؟ جوئے کی تاریخ اور اس کی ڈیفینیشن اس کی تفصیل میں جائے بغیر میں آپ کو ایک مثال دے کر جوا سمجھاتا ہوں۔ اگر یہ اسکیم نکالی جائے کہ یہ ٹکٹ ہے اس کی قیمت 25 روپے ہے، آپ لیجئے اور پھر قرآن دازی ہوگی اور نمبر نکل آیا تو آپ کو 1 کروڑ روپیہ انعام دیا جائے، تو ان سے یہ پوچھیں کہ یہ 25 روپے کی جو ٹکٹ ہے یہ اگر ہم آپ کو واپس کریں تو کیا ہمیں 25 روپے مل جائیں گے؟ تو وہ کہیں گے نہیں، قرآن دازی میں نام نکل آیا تو 1 کروڑ روپے آپ کے
اور نہ نکلا تو 25 روپے آپ کے ضائع ہو گئے۔ یہ جوا ہے اور حرام ہے، اور جس قوم میں حکومت کی طرف سے جوئے کی اسکیمیں شروع کی جائیں اور جس ملک میں جوئے کو حکومتی سرپرستی حاصل ہو، اب بتائیے وہ قوم تنگ دستی سے اور بے برکتی سے کیسے نجات پائے۔ اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو جوئے اور سود کی لعنت سے نجات عطا فرمائے۔ وَيَسْأَلُونَكَ، اور وہ آپ سے پوچھتے ہیں، عن الیتاما، یتیموں کے بارے میں، قل، اے محبوب آپ فرمائیے، اصلاح لہم خیر، یتیموں کا بھلا چاہنا بہتر ہے۔ سوال یہ تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ یتیموں کے مال کھانے کی اجازت نہیں، تو مسلمانوں نے یتیم کے مال الگ کر دیے، اور پھر کیا ہوتا، یتیم کے مال سے یتیم کے لیے کھانا الگ پکتا، اب یتیم کے لیے جو کھانا پکتا کبھی زیادہ پک جاتا کبھی کم پک جاتا، زیادہ پک جائے تو وہ بچ جاتا، اب بچ جاتا تو وہ اس مال کو نہ کھا سکتے کہ بھئی یتیم کا یہ مال ہے، اور الگ پکانے میں یتیم کا مال زیادہ لگتا۔ تو انہوں نے یہ پوچھا کہ اگر ہم ایسا کریں کہ ملا لیں، اور اگر ہمارے گھر میں 6 افراد ہیں اور ایک یتیم کی پرورش ہم کر رہے ہیں اور یتیم کا مال بھی ہے، اور ہم یتیم کے مال سے اس کا کھانا پکا رہے ہیں، افضل تو یہی ہے کہ ہم اپنے مال سے یتیم کی خدمت کریں، لیکن ایسا نہیں، اگر طاقت نہیں ہے تو یتیم کے مال سے اس کا کھانا پکانا ہے۔ تو شریعت نے یہ اصول مقرر کیا کہ ہم اندازہ لگاؤ کہ 7 افراد کے کھانا پکانے میں کتنے روپے خرچ ہوتے ہیں، مثلاً 70 روپے خرچ ہوتے ہیں، تو 10 روپے یتیم کے مال سے لے لیے جائیں۔ اب ہوگا کیا، ہو سکتا ہے یتیم نے 12 روپے کا کھایا ہو یا 8 روپے کا کھایا ہو، یہ ملانا تمہارے لیے جائز ہے۔ وَإِن تُخَالِطُوهُمْ، اور اگر تم یتیم کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا لو اس مقصد کے لیے، فَإِخْوَانُكُمْ، تو وہ تمہارے بھائی ہیں، وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ، اور اللہ جانتا ہے فساد کرنے والا کون ہے، اصلاح کرنے والا کون ہے۔ تمہارا یہاں ملانا یتیم کو نقصان سے بچانے کے لیے ہے، یتیم کا مال کھانے کے لیے نہیں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ، اور اگر اللہ چاہتا تو ضرور تمہیں مشقت میں ڈال دیتا، اور تم پر لازم کرتا کہ یتیم کا نقصان بھی نہ ہو اور یتیم کا کھانا الگ بھی پکے، اور تم اندازہ کرنے میں بڑی مشکل میں مبتلا ہو جاتے۔ اللہ نے کرم فرمایا، آسانی فرما دی، اِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، مشرق عورتوں سے نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لائیں، ولا امۃ مؤمنۃ خیر من مشرکا، اور ضرور مومنہ کنیز مشرکا مالدار آزاد عورت سے بہتر ہے کہ وہ مومن ہے۔ ولو اعجبتکم، اگرچہ مشرکا مالدار آزاد عورت تمہیں کتنی ہی اچھی لگے۔ یہاں سے ایک اصول قرآن نے مقرر کیا کہ نکاح کرنے میں مال کو، عزت کو نہ دیکھو، نکاح کرنے میں دینداری دیکھو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ 4 وجہ سے لوگ نکاح کرتے ہیں، مال کی وجہ سے، خوبصورتی کی وجہ سے، خاندان کی وجہ سے، اور دینداری کی وجہ سے۔ آپ نے فرمایا سب سے زیادہ کامیاب وہی ہے جو دینداری کی خاطر نکاح کرے۔ ولا تنكحوا المشركين، اور اے لوگوں اپنی بیٹیوں کا نکاح مشرکوں سے نہ کرواؤ، حتی یہاں تک کہ یؤمنوا، وہ ایمان لائیں۔ ایمان لے آئیں تو اور بات ہے، پھر نکاح ہو سکتا ہے۔ ولا عبد مؤمن خیر من مشرك، اور ضرور غلام مومن جو غریب ہے وہ بہتر ہے اس مشرک آزاد مالدار سے کہ جو ایمان سے محروم ہے۔ ولو اعجبکم، اگرچہ وہ تمہیں بہت اچھا لگے، یعنی جس کا عقیدہ درست نہیں ہے، چاہے وہ کتنا مالدار بھی ہو، اپنی بیٹی اس کے یہاں مت دو۔ اولئک یدعون الی النار، یہ لوگ جہنم کی طرف بلاتے ہیں، واللہ یدعو الی الجنہ، اور اللہ جنت کی طرف بلاتا ہے، والمغفرہ، اور مغفرت کی طرف، بھی اذنہ، اپنے حکم سے، اپنی مہربانی سے۔
وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور اللہ لوگوں کے لیے اپنی آیتیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ لوگ سمجھیں، غور کریں۔